تبدیلی سرکار کی غریب مقام مہم میں مزید تیزی لانے کا فیصلہ. حکومت نے 54 کروڑ ڈالر کی تیسری قسط کے لیے عوام کی جیبوں سے اربوں روپے نکالنے کی آئی ایم ایف کی 4 شرائط پر عمل درآمد کرنا شروع کر دیا ہے. دو ہزار بیس کے پہلے 3 ماہ عوام پر بھاری، بجلی اور گیس کے بم پھوٹنے کو تیار، مشکوک مالی لین دین پر بھی پکڑ ہوگی. آئی ایم ایف کے 4 شرطوں پر عمل درآمد شروع ہو گیا. پہلی شرط کے مطابق 3 جنوری تک نجی پاور کمپنیوں کو مکمل پیداواری صلاحیت پر چلانے کے لیے 155 ارب روپے کی سالانہ کیپیسٹی چارجز کا 25% بجلی بلوں سے وصول کیا جائے گا، جو کہ 40 ارب روپے کے لگ بھگ بنتا ہے. اسی طرح گیس نرخوں میں بھی 214% اضافہ کیا جائے گا. دوسری شرط کے تحت حکومت 28 فروری تک اپنی آمدن، اخراجات اور بچت سے پارلیمان کو آگاہ کرے گی، جبکہ تیسری شرط کے مطابق حکومت 31 مارچ تک اسٹیٹ بینک کی خود مختاری کا بل پارلیمان میں لائے گی، جس کے تحت خسارہ پورا کرنے کے لیے نئے نوٹ چھاپنے پر پابندی لگ جائے گی. چوتھی شرط کے مطابق حکومت ایف اے ٹی ایف کے 2 اہم شقوں کو 9 اور 10 پر عمل درآمد کرے گی، جن کے تحت بینک اپنے صارفین کے لین دین کی کڑی نگرانی کریں گے اور عمل درآمد کرنے والے اداروں پر بینک سیکریسی قوانین لاگو نہیں ہوں گے.